پھر بادشاہ یہ کہنے لگا کہ اتنا بڑا نظام کون چلا سکتا ہے کہ 7 سال تک اتنا خیال رکھا جائے کہ اناج ضائع نہ ہو، اس کو اسٹور کیا جائے، اور پھر 7 سال تک لوگوں کی ضروریات کے مطابق آہستہ آہستہ دیا جائے، تو یہ 14 سال کا ایک پورا نظام ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ انتظام آپ مجھے دے دیں، میں آپ کو چلا کے بتاؤں گا۔ قال اجعلنی علی خزائن الارض، یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ مجھے زمین کے خزانوں کا مالک بنا دیں، یعنی مجھے آپ کے تمام مالی معاملات میرے ہاتھ میں دے دیجئے۔ انی حفیظ علیم، بے شک میں حفاظت کرنے والا بھی ہوں اور خوب جاننے والا بھی ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے خوب اس پر ماہر فرمایا ہے۔